احباب، آج باتاں ہو جائیں کچھ ان الفاظ کے بارے میں جو کہ اسپانش ماں نہیں ہوتے۔ مثال کے طور پر اسپانش ماں ڈکار، ایرکٹو یا ایرکتار کہتے ہیں، ڈکار مارنا، ڈکارنا، ایرکتار اس سے بنتا ہے ایرکتو۔ اسی نو بنا دینے کھٹا ڈکار۔ اسپینش میں کھٹا یا میٹھا ڈکار نہیں ہوتا، یعنی un eructo ایک ڈکار no puede ser نہیں ہو سکتا، نی agrio کھٹا، نہ میٹھا، نی dulce۔ El eructo es un eructo۔ ڈکار صرف ڈکار ہوتا ہے میرا ویر۔ اگلی گل، واہ کاؤنا، کہہ کرن تے دل کرنا، واہ کاؤنا، نوسیاس۔ لیکن سانو عادت ہے سکے واک، یعنی لا نوسیا سیکا نو puede ser، نی موخادہ، نہ خشک ہو سکتا ہے لا نوسیات، نہ گلا ہو سکتا ہے۔ لیکن آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ آپ نے اگر کہنا ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں گانس دے بومیتار، کہہ کرنے دے دل کر رہے یار، تینگو گانس دے بومیتار۔ لیکن اگر آپ نے اس کو مسکولوکیال، عام فہم تو سب کو سمجھ آ جائے، سب کانوں پہ بلا گزرے، تو آپ نے فرمانا ہے تینگو گانس دے بولبیر۔ دے بولبیر کا ویسے مطلب ہے کوئی چیز آپ کو آئی ہے، آپ نے اس کو واپس کیا ہے۔ دے بولبیر کوئی پارسل واپس کرنا، پیسے کسی نے واپس، کوئی کردہ نہیں ہے دینیرو واپس، لیکن چلو جڑے کر دیندے انہاں دی مہربانی، دے بولبیر۔ لیکن جب آپ نے یہ کہنا ہے تینگو گانس دے بولبیر، تو گانس دے بولبیر کا مطلب ہے کہہ کرنے کو جی کر رہا ہے، نوسیاس محسوس کر رہا ہوں۔ نوسیاس جو ہے مثال کے طور پہ، یہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں، یہ سکے واق نہیں ہو سکتے، نہ ہی گلے واق ہو سکتے۔ اور ڈکار ایرکتو اس کے بارے میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ یہ اسپینش میں نہ کھٹے ہوتے ہیں نہ میٹھے۔ جی یار، انہیں یاد رکھ لینا یار۔